NCN TV के प्रोग्राम हालात हाजरा में सैमसन जावेद की जानब से खुशामदीद। स्वीडन में 28 जून 2023 को ईद के रोज एक अराकी नसाद बंदे सलवान मुमका, जिसने सूडान में पनाह ले रखी है, मस्जिद के सामने कुरान पाक को जला डाला, जिसकी पोप फ्रांसिस में अक़वाम मुत्तहिदा बहुत सारे ममालिक बल्कि तमाम दुनिया में मकबूल पाकिस्तानी मसीहों ने शदीद मजम्मत की। और आज पाकिस्तान के तमाम मसीहों ने मुस्लिम भाइयों के साथ मिलकर भरपूर एहतजाज किया। वाज़िया रहे कि स्वीडिश पुलिस के मना करने के बावजूद उसने अदालत में जज से कहा कि मुझे बोलने की चूंकि इजाज़त है, मुझे इजाज़त दी जाए। गोया के जज ने उसे इजाज़त तो दी, लेकिन उसने कहा कि ये आज़ादी तो है, तुम्हारा हक है, मगर ये अच्छा अमल नहीं। स्वीडन के वाकया को मसीहों से जोड़ा जा रहा है, जो एक इंतहाई तशवीशनाक बात है, मगर हकीकत इसके बरक्स है। कुछ ही दिनों पहले अमेरिका की रियासत बोस्टन में शैतानी चर्च ने बाइबल मुकद्दस की बेहुरमती की, जिसकी वीडियो सारी दुनिया ने देखी कि एक खातून ने शैतानी चर्च में शैतानों के सामने बाइबल को फाड़ा और इसको पांव तले रौंदा और कहा कि बाइबल बेचैनी पैदा करती है, इससे खत्म कर देना चाहिए। दुख की बात है, किसी भी मुल्क या किसी भी मज़हब के लोगों की तरफ से कोई रद्द अमल नहीं आया। दूसरी तरफ पाकिस्तान में भी इसी तरह के वाक़यात रोनुमा होते रहते हैं। स्वीडन हो या डेनमार्क, जब भी इस किस्म के वाक़यात होते हैं तो पाकिस्तान के मसीही ज़ेरे ताब आ जाते हैं, जिनके वहमो गमान में भी नहीं होता कि क्या हो रहा है। वो बेचारे पहले ही पिसे हुए हैं और अपने ही मसाइल से निकल नहीं पा रहे। स्वीडन के वाक़या पर पाकिस्तान के मसीहियों को न सिर्फ धमकियां मिली, बल्कि कुछ मुस्लिम ने सलीब की बेहुरमती भी की। बरे सगीर पाक व हिंद में मसीही सदियों से आबाद हैं और कभी किसी मजहबी इंतशार की वजह नहीं बने। बहुत सी मसीही तंजीमें मुस्लिम मजहबी रहनुमाओं के साथ मिलकर पाकिस्तान में माशरती और समाजी यामांगी के लिए काम कर रही हैं। बैनुल मज़ाहब रहनुमा इकट्ठे तो नजर आते हैं। अब भी पाकिस्तान में मसीहियों ने अपने मुस्लिम भाइयों के साथ मिलकर स्वीडन में होने वाले कुरान पाक के जलाए जाने के वाक़या पर अफसोस का इजहार किया और इस वाक़या की शदीद मजम्मत की। पाकिस्तान में मजहबी शिद्दत पसंदी भी कम होने को नहीं आ रही। 295 और कम सुन लड़कियों की शादियां, जबरन तब्दीली मजहब जैसे वाक़यात पेश आ रहे हैं। चंद दिन पहले पेशावर में 2 खवातीन को अगवा कर लिया गया। एक को मजबूर किया गया कि वो इस्लाम कबूल करे और इनकार पर उसे सब जानते हैं कत्ल कर दिया गया। ताज़ा तरीन खबर यह है कि स्वीडन में पुलिस को मजहबी किताबें जलाने की इजाज़त के लिए 3 मजीद दरखास्तें वसूल हुई हैं। पुलिस को एक दरखास्त 50 बरस की खतून की जानब से दी गई, जिसमें इसने स्टॉकहोम की मस्जिद के सामने कुरान जलाने की इजाज़त मांगी। दूसरी दरखास्त एक 30 साला फर्द की जानब से दी गई, जिसमें 15 जुलाई को इसराइली एम्बेसी के सामने तौरेत और अंजील जलाने की इजाज़त मांगी गई है। ऐसे वाक़यात को रोकथाम के लिए अशद ज़रूरी है जो दुनिया में बेचैनी पैदा कर रहे हैं। इन तमाम सवालात का जवाब हम आज उस गुफ्तगू में पूछेंगे। आज हमारे साथ रेवरेंड इरफान जेम्स साहब हैं, जो एक इवेंजलिस्ट बल्कि पासबान हैं, और इसके अलावा जितनी भी नाइंसाफ़ियाँ होती हैं कहीं भी पाकिस्तान के कोने में हो या दुनिया में किसी भी जगह पे हो, वो हमेशा आवाज़ उठाते हैं और उस पर अमली तौर पर वहाँ पहुंचकर एहतजाज करते हैं। मैं उनसे इस सारा सिनेरियो जो आज मैंने दोहराया, आप इसमें क्या कहना चाहेंगे कि इस वाकया को मसीहों से जोड़ना कैसे वाजिब है, कैसे ये बनता है?
جی پہلے تو میں ایک دفعہ آپ کو ویلکم کہوں تو ریورنڈ عرفان جیمز صاحب، آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ جی میں سب سے پہلے شکر گزار ہوں رب معطال کا، جس نے آج یہ شرف بخشا کہ آپ کی توسط سے اور آپ کے چینل کی توسط سے آج پاکستان میں جو کرنٹ سینیریو ہے اور حالات جتنے کشیدہ ہو چکے ہیں ان کے اوپر میں اپنے تحفظات اور اپنے خیالات کا اظہار کر سکوں۔ میں آپ کا دل سے مشکور ہوں کہ آپ ہمیشہ پاکستان میں جو بھی واقعات ہوتے ہیں، مسیحیوں کے ساتھ ہوں یا اقلیتوں کے ساتھ ہوں یا کسی بھی انسان کے ساتھ ہوتے ہیں، تو آپ ہمیشہ بڑے احسن طریقے سے اپنا کردار ادا کرتے ہیں اور ان کی آواز بنتے ہیں، اور میں آپ کے ٹی وی چینل کا مشکور ہوں۔ جس طرح کہ آپ نے ایک بڑی لمبی تفصیل بیان کی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ انتہائی سب سے پہلے تو شرمناک حرکت یہ کی گئی ایمسٹرڈیم میں، اور اسے میں کنڈیم کرتا ہوں۔ جس طرح میری طرح بہت سارے مسیحی رہنماؤں نے پوری اقوام عالم میں اس بات کو جو ہے وہ بھرپور طریقے سے مذمت کی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر آج یہ سارے واقعے کو مسیحیوں کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے، اور آپ نے دیکھا کہ ابھی ریسنٹلی ایک ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہے لشکر جنگی، جس نے تھریٹ بھی کیا کہ ہم اوور آل ان پاکستان تمام کرسچنس کی عبادت گاہوں کو، ان کی انسٹیٹیوشنز کو ٹارگٹ کریں گے، تو یہ ایک بہت ناگزیر حالات ہیں اس وقت ان ساری بیانات اور ان ساری صورتحال کی وجہ سے بن چکے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سارے واقعے میں مسیحیوں کا کہیں بھی کوئی رول نہیں، نہ تو اس شرمناک حرکت کو، اس فیل کو ادا کرتے ہوئے کسی بھی طریقے سے نہ وہ شخص مسیحی تھا، اور نہ کوئی بھی ایسا مسیحی چاہے گا، کیونکہ نہ اسے خدا کا کلام پرمیشن دیتا ہے کہ وہ کسی کے عقائد کی تذلیل کرے، اور نہ ہی کوئی مسیحی ایسا کر سکتا ہے۔ سو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے حالات سے اگر مسیحیوں کو جوڑا جا رہا ہے تو پاکستان میں آئندہ دنوں میں ایک بہت بڑا انتشار پھیلے گا۔ میں آپ کو بتاتا چلوں، مجھے مصدقہ ذرائع سے ابھی پشاور سے پتہ چلا ہے کہ بہت سارے جو مسیحی آبادیاں ہیں وہاں کے رستے بند کیے گئے ہیں، اور ابھی ایک پشاور میں نوجوان لڑکے کو اسی واقعے کی وجہ سے گولیاں مار کر شہید کر دیا گیا ہے۔ کل اندرون پشاور میں جو ہے وہ دو بہنوں کو کڈنیپ کیا گیا، اور پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ جہاں مسیحی اپنے مسلم بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہو کے اس سارے واقعے کی مذمت کر رہے ہیں، ہمیں دوسری طرف یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ جب ہم مذہبی رواداری کی بات کرتے ہیں، ہم انٹرفیتھ کی بات کرتے ہیں، تو جس طرح اسلام اور قرآن پاک کی حرمت ہے، اور ہم سب پہ فرض ہے کہ ہم ایک دوسرے کے عقائد کی عزت کریں، اسی طرح فرض یہ بنتا ہے کہ مسیحیوں کے عقائد کی بھی تذلیل نہ کی جائے۔ آپ دیکھیں اب لاہور شہر میں، پنجاب اور پاکستان کے مختلف شہروں میں کراس روڈ کے اوپر بنا کر جوتیوں کے ساتھ ان کے اوپر کھڑے ہو رہے ہیں۔ سو اس طرح ہمارے بھی عقائد مجروح ہو رہے ہیں، کیونکہ یہ نہ کرنے والا تو یہ کام کرنے والا نہ تو کرسچن تھا، اور نہ ہی کسی مسیحی نے یہ کام کیا ہے، لیکن ہمارے ساتھ، ہماری قوم کے ساتھ اس کو جوڑنا، اور پھر پاکستان میں پاکستان کے مسیحیوں کے ساتھ اس طرح کے واقعات کو جوڑنا انتہائی شرمناک ہے۔ جی میں یہی پوچھنا چاہوں گا کہ صدیوں سے بڑی تاریخ، دوسری صدی میں مسیحی یہاں آئے، اور ان کی پرانی تاریخ ہے، اور کبھی ایسا ہوا نہیں کہ انہوں نے کوئی انتشار کا سبب یہ بنے ہوں یا پھیلانے کی کوشش کی ہو، لیکن یہ رواداری، جو مذہبی رواداری ہے، وہ کیوں پیدا نہیں ہو رہی یا ناگزیر کیوں نظر آ رہی ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ اس کی وجہ بھی ایک اور بھی میں بتاتا جاؤں کہ ریورنڈ عرفان جیمز صاحب، آپ کو پتہ ہے تعلیم سب سے ضروری جاہل کو انسان بناتی ہے، وہ مسیحوں نے دی۔ صحت، ایک تندرست آدمی ہی کام کر سکتا ہے، وہ مسیحوں نے دیا۔ اس کے باوجود بلکہ اس کے ووٹ بھی کاسٹنگ ووٹ، 3 کاسٹنگ ووٹ تھے پنجاب بننے میں، تو پھر یہ زیادتی کیوں ہے؟ جی سر، رواداری کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دونوں طرفوں سے، دونوں طرف سے، دونوں پہلوؤں کو پراپر اور ایک مثبت طریقے سے لے کے آگے چلا جائے۔ فوٹو سیشن تک تو انٹرفیت بہت اچھا ہے۔ اب ہمارا مسئلہ یہ کہ میجورٹی یہ چاہتی ہے کہ ہم ہمیشہ پسے بھی، ہم ہمیشہ مار بھی کھائیں، ہم ہمیشہ تذلیل بھی برداشت کریں، لیکن جب ان کے اوپر کوئی بات آتی ہے تو وہاں پہ ٹالرنس کی جگہ نہیں ہے۔ میں آپ کو یاد کرواتا چلوں، امریکہ میں ایک ٹیری پال کے نام سے کوئی پادری تھے جنہوں نے کہا تھا کہ میں قرآن پاک کو جلاؤں گا، اور آپ نے دیکھا کہ اس کے برعکس مردان میں
چرچ کے اوپر حملہ کیا گیا، بائبل مقدس کو آگ لگائی گئی، چرچ کے اوپر آپ نے دیکھا کہ وہاں پہ عشق رسول لکھ کے کس طرح لوگوں کے گھروں کو آگ لگائی گئی، پادری صاحب کے بیٹے کو زندہ جلایا جانے کی کوشش کی گئی۔ تو رواداری کہاں پیدا ہو سکتی ہے؟ جہاں آپ دوسروں کی عقائد کی عزت تو نہیں کرتے لیکن چاہتے ہیں کہ آپ کے عقیدے کی عزت ہو۔ ہم وہی لوگ ہیں جنہوں نے اس ملک کو بنایا، اور جب اس ملک کو بنانے کے لیے ہمارے بزرگ اکٹھے ہوئے، کھڑے ہوئے، تو آپ کو یاد ہوگا کہ کرسچنس کو کہا گیا تھا کہ جو مانگے گا پاکستان اسے ملے گا قبرستان۔ اور ہمارے انہی غیور مسیحیوں نے، جو صلیب پر ایمان رکھنے والے لوگ ہیں، انہوں نے یہ کہا تھا کہ سینے پہ گولی کھائیں گے اور پاکستان بنائیں گے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں آپ، پاکستان سے پہلے جو پاک انڈیا ہے اس کی آپ تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، آپ کو کسی بھی دہشت گردی میں، کسی بھی شر پسندی میں کوئی کرسچن نظر نہیں آئے گا۔ تو وجہ یہ ہے کہ ہم مانتے ہیں کہ ہم دہشت گرد نہیں ہیں، ہم شر پسند نہیں ہیں۔ ہم اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ ہم غیرت کھو چکے ہیں، اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ ہمارے احساسات نہیں ہیں، اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ اگر آپ ہمارے صلیب کی یا ہمارے عقائد کی یا خدا کے گھر کی تذلیل کریں تو ہمارے سینٹیمنٹس مجروح نہیں ہوتے۔ رواداری تو تب پیدا ہوتی ہے نا کہ جس طرح آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو عزت ملے، آپ کو احترام ملے، آپ کے عقائد کی عزت ہو، تو چاہیے کہ آپ بھی دوسروں کے عقائد کی اسی طرح عزت کریں۔ ایک میجورٹی بازار میں کھڑا ہو کے آپ کو پوچھتا ہے آپ کون ہیں، آپ کہتے ہیں جی میں کرسچن ہوں، آپ کے اوپر پہلا سوال یہ ہوتا ہے جی آپ کی تو کتاب ہی بدل چکی ہے۔ آپ دوسروں کو تو یہ کہنا پسند کرتے ہیں کہ آپ کا مذہب ختم ہو چکا ہے، آپ کے عقائد جھوٹے ہیں، آپ کی کتاب میں چینجز ہو چکے ہیں، لیکن اس کے برعکس کیا آپ کو یہ برداشت ہوگا جب میں آپ کو بتاؤں کہ قرآن پاک جو ہے اس میں ترمیم ہو چکی ہے، جب میں آپ کو بتاؤں کہ آپ کے عقائد میں کون کون سے ایشوز ہیں؟ وہاں رواداری کی بات رہتی نہیں ہے سر، ٹالرنس نہیں ہے۔ جہاں ٹالرنس نہیں ہوتی، جہاں ایکویلٹی نہیں ہوتی، وہاں رواداری کیسے پیدا ہو سکتی ہے؟ اور میں افسوس کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں ہماری جو چرچ لیڈرشپ ہے انہوں نے صرف جو انٹرفیتھ ہے یا رواداری کا مطلب ہے یا نام ہے ان کے نزدیک وہ ایک فوٹو سیشن ہے۔ وہ بڑی بڑی داڑیوں والے مولویوں کے ساتھ کھڑے ہو کے فیس بک پہ یا دنیا میں یہ بتانے کی کوشش تو کرتے ہیں کہ ہم انٹرفیتھ پہ کام کر رہے ہیں، لیکن آج تک کبھی بھی آپ نے دیکھا کہ جب بائبل کی توہین کی گئی، جب چرچز کے اوپر اٹیک کیا گیا، چاہے وہ شانتی نگر ہے، چاہے وہ بامنی والا ہے، چاہے وہ مردان ہے، چاہے آپ کوئی اور تاریخ میں جب ہمارے بہاولپور میں چرچز کے اوپر دستی بم گرائے گئے، کبھی آپ نے دیکھا کوئی مولوی صاحب کھڑا ہو اور اس نے کہا ہو کہ ہم اس سارے فیل کے اوپر شرمندہ ہیں یا ہم اس کی مذمت کرتے ہیں؟ نہیں، ایسا نہیں ہوتا۔ سوری ریورنڈ عرفان جین صاحب، سب کو پتہ ہے، ہم کئی دفعہ کہہ چکے ہیں کہ جب یہ گرے لسٹ سے بلیک لسٹ میں جانے والے تھے، پاکستان جانے والا تھا، تو تمام بشپس نے یورپین یونین سے ملاقات کی اور ان کے طفیل یہ گرے لسٹ سے بھی باہر آ گیا۔ یہ اتنا باوجود ہمارے جو اگر لیں شہیدوں کی لسٹ ہے، شہیدوں کی ایک لمبی لسٹ ہے، فہرست ہے کہ ہم نے پاکستان کے لیے کتنی قربانیاں دی، پھر بھی ہم مشکلات میں ہیں۔ ہم کوئی پرائے نہیں ہیں، ہمارا ڈی این اے پنجاب سے، اس خطے سے ڈی این اے ہے، ہم باہر سے نہیں ہیں۔ کیا کہیں گے آپ کہ کہاں اصل کہاں پہ آپ کو نظر آتا ہے کہ کچھ ایسے انتشار پسند عناصر وہاں کام کر رہے ہیں جو مسلم کرسچن ڈائلاگ کو کامیاب نہیں ہونے دے رہے، رواداری نہیں ہونے دیتے؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ کسی ایک شخص نے بڑی اچھی بات کہی تھی کہ کسی قوم کو آپ نے برباد کرنا تو اس کی تاریخ ان سے چھین ہے۔ پاکستان میں اگر آج آپ کسی اسٹوڈنٹ سے پوچھ لیں کہ ہو از ایس پی سنگا، میں آپ کو بڑے وثوق کے ساتھ یہ کہہ رہا ہوں کہ میجورٹی میں کوئی نہیں جانتا کہ ایس پی سنگا صاحب کون تھے۔ آپ کسی میجورٹی سے پوچھ لیں کہ سسل چودھری کون ہے، نو بڈی نوز۔ آپ کے اسی وطن، اسی ملک میں، اس ملک میں ہم مہاجر نہیں ہیں سر، اس ملک میں ہم نے مہاجروں کو سنبھالا جو انڈیا سے لٹے پٹے زخمی حالتوں میں آئے، ہماری بہنوں بیٹیوں نے ان کی عیادت کی، ان کے علاج کیے، ان کو سنبھالا، ہم نے اپنے گھر ان کو دیے، ہم نے اپنے انسٹیٹیوشنز ان کو کھولے، ان کو تعلیم دلائی، اور اس ملک کو ہم نے سٹینڈ کیا، ہم نے اس ملک کو بہترین عدلیہ کا نظام دیا۔ لیکن یہاں پہ بات ہم جب کرتے نا کہ وجوہات کیا ہیں، سب سے بڑی وجہ تو پاکستان کا آئین ہے، اور وہ آئین اس لیے کہ وہاں پہ ایک جگہ پہ وہ کہتا ہے کہ جی سارے سٹیزنز ایکول ہیں،
اور اسی آئین میں یہ بھی لکھا ہے کہ کوئی بھی نان مسلم، کوئی بھی اقلیت، مذہبی اقلیت جو ہے، وہ نہ چیف جسٹس بن سکتا ہے، وہ نہ پرائم منسٹر بن سکتا ہے، وہ نہ اس ملک کے اعلیٰ کسی بھی عہدوں کے اوپر کھڑا نہیں ہو سکتا۔ کیوں؟ آخر کیا ان کے پاس دو آنکھیں، ایک ذہن، ایک ناک، دو ہاتھ، دو پاؤں نہیں ہے؟ اگر ہم تاریخ اٹھا کر دیکھیں تو مسیحیوں نے اس ملک کو ہمیشہ سنبھالا، اس ملک کی بقا وقار کے لیے، عزت کے لیے ہمارے نوجوانوں نے ہر پیشے میں بہترین کردار ادا کیے ہیں۔ لیکن افسوس ہے کہ یہاں پہ تو اتنی نفرت پائی جاتی ہے کہ جب ایک مسیحی قوم کے لیے شہید ہوتا ہے، جب وہ دہشت گردوں کو روکتے ہوئے اپنی جان نثار کر دیتا ہے اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے۔ آپ کو یاد ہوگا اسلام آباد میں اسلامک یونیورسٹی میں ایک مسیحی کانٹیکٹ بیسڈ وہاں پہ امپلائی تھا، صفائی کا کام کرنے والا، اور اس نے جب دیکھا کہ دہشت گرد اندر دھماکہ کرنے کے لیے آ رہا ہے تو اس نے اسے روکا، اور وہ دھماکہ وہیں پہ ہوا۔ وہ خود تو اس نے جام شہادت نوش کیا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ عرصہ پہلے شری لنکا میں 2019 میں جب چرچز میں بلاسٹ ہوئے تو آپ کا میڈیا یہاں پہ اتنی منافقت پائی جاتی ہے پاکستان میں کہ وہ کہتے تھے کہ فلاں فلاں جگہ پہ اتنے مسیحی ہلاک ہوئے ہیں، ان کو شہید کہتے ہوئے بھی شرم آتی ہے۔ تو جہاں پہ اتنی ہائپوکریسی ہو، جہاں پہ نظام عدل اس طرح کا ہو کہ پھر لاہور کے اندر ایک شخص جو ہے وہ بدماشی کے ساتھ ایک عورت کو کہتا ہے کہ میرے ساتھ جو ہے وہ آپ اسلام قبول کر کے شادی کر لو، اور جب وہ انکار کرتی ہے تو اس کا گلا کاٹ دیا جاتا ہے، اور آپ کا نظام عدل، پولیس جو ہے وہ اس عورت کو نہ صرف بدکردار ظاہر کرتی ہے اپنی رپورٹ میں، بلکہ اس مظلوم خاندان کو پوری دنیا کے آگے ننگا کر کے رکھ دیا جاتا ہے۔ اس سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ لاہور میں 2 بہنوں کو ننگا کر کے قتل کر دیا گیا زنا کرنے کے بعد، اور 1 مہینے بعد سگی 2 بہنوں کی لاشیں جو ہیں وہ ہمیں لاہور کے گندے نالے سے نالے سے ملتی ہیں، اور بعد میں پولیس کہتی ہے کہ یہ عورتوں کا قصور ہے۔ آخر کب تک فورس کنورژن جیسے واقعات ہم برداشت کریں گے؟ مسئلہ یہ ہے کہ میجورٹی یہاں پہ، ان کو برما میں مسلمانوں کے اوپر ظلم نظر آتا ہے، ان کو کشمیر میں ظلم نظر آتا ہے، ان کو فلسطین میں ظلم نظر آتا ہے، لیکن ان کے اپنے وطن میں جب ان کے مذہبی اقلیتوں کے ساتھ یہ خود ایسا کرتے ہیں تب کوئی آواز نہیں اٹھاتا۔ آج پاکستان مسیحیوں کے لیے، جس طرح ان کو لگتا ہے کہ فلسطین ان کے لیے، مسلمانوں کے لیے فلسطین زندگی گزارنا مشکل ہے، آج پاکستان میں مسیحیوں کے لیے زندگی گزارنا اتنا ہی مشکل ہو چکا ہے، کیونکہ یہاں پہ رواداری نہیں ہے، ٹالرنس نہیں ہے، انجسٹس ہے، اور جہاں انیکویلٹی ہوتی ہے معاشرے میں، جب نظام عدل ایسا ہو۔ اور امام خمینی جو ہے ایران میں، وہ بڑی ایک اچھی تحریر میں نے دیوار پہ پڑھی تھی، وہ کہتے ہیں کہ حکومت کفر سے تو چل سکتی ہے لیکن ظلم سے نہیں۔ آج ہمارے ساتھ یہی ہو رہا ہے۔ ایک اور بات ایسا ہے کہ کچھ دن پہلے میری کسی سے بات ہو رہی تھی، ایک بڑی آرگنائزیشن کے ڈائریکٹر تھے، مجھے کہتے ہیں کہ آپ صرف نیگیٹو پہلو پر بات کرتے ہو، پازیٹیولی نہیں کرتے کہ پازیٹیو کیا ہے۔ میں یہ خاص اس لیے بات کر رہا ہوں کہ کسی حد تک کیا ہم بینگ اے کمیونٹی، کیا ہم خود بھی اس سارے سنیریو کے ذمہ دار ہیں جو ہمارے ساتھ مسائل اتنے آ رہے ہیں یا ظلم کا شکار ہیں؟ کیا ہم خود بھی اس کے ذمہ دار ہیں؟ میں سمجھتا ہوں سر کہ جہاں پہ ساری چیزیں ہی نیگیٹو ہوں تو وہاں پازیٹیوٹی کی کیا بات کریں؟ اب ایک شخص ہے، آپ اس کی بیٹی کو اٹھا کے لے جاتے ہیں اور اسے اسلام قبول کروانے کے لیے آپ کو عدلیہ صبح کہہ دیتی جی آپ کی بیٹی تو مسلمان ہو گئی ہے، تو وہاں پہ آپ کیا پازیٹیو بات کریں گے؟ جہاں آپ کی جوان بیٹی کو گلا کاٹ کے اس لیے مار دیا جاتا ہے کہ وہ اسلام قبول نہیں کرتی، اور صبح آپ کو خبر ملتی ہے کہ پولیس نے انٹیروگیشن کی ہے، اور وہ انٹیروگیشن کیا ہے کہ جی آپ کی بیٹی تھی بد کردار، وہاں پہ آپ کہاں پازیٹیوٹی کی بات کریں گے؟ کل ہی میری بات ہو رہی تھی کسی سے پنجاب میں، تو انہوں نے یہ بات کی کہ یہ مسائل جو ہمارے بہت ساری تنظیمیں ہیں، بڑے نام گنوائے کہ انہوں نے کیا کیا ہے، ہمارے اندر لڑکے جو ہیں وہ نشے کی طرف لگ گئے، لڑکیاں پڑھ رہی ہیں، تو ہماری این جی اوز جو ہیں انہوں نے ہماری ڈیولپمنٹ میں کے لیے کیا کیا۔ عرفان صاحب، میں یہ اس لیے ناظرین کو یہ بتا رہا ہوں کہ میرا اپنا ایک آبزرویشن بھی ہے کہ جب آپ کی مالی حالت بہتر ہوتی ہے، جب آپ کا ایک سٹیٹس لیول پہ زیادہ بڑھتا ہے، تو مسائل کی کمی ہوتی ہے،
اور बहुत सारे अंग्रेजों के बाद जाने के बाद जो हमारे मिशनरी थे बावसाइल थे, स्वाय उन्होंने लूटने के आगे कोई काम नहीं किया, जो ये दिन हमें देखने पड़ रहे हैं। क्या इत्तेफाक करते हैं आप इस बातों से? बिल्कुल मैं इत्तेफाक करता हूँ, ये भी एक पहलू है, ये एक तल्ख हकीकत है जिसे हमें कबूल करना पड़ेगा, क्योंकि आज पाकिस्तान में रहते हुए हमारे पास ना मुआशी इस्तेकाम है, ना सियासी इस्तेकाम है, और ना ही हमारे लोग एजुकेटेड हैं। जब हम बावसाइल, हमारे पास वसाइल की वाफिर मिकदार होगी, मुआशी तौर पर इस्तेकाम होगा, तो बहुत सारे चैलेंजेस जो हैं वो ऑटोमेटिकली हल हो जाते हैं। लेकिन मसला ये है कि गोरे जो हमारे पास छोड़ कर गए, और आज जो नाम निहाद हमारी लीडरशिप है, आपकी प्रॉपर्टियां बिक गई, आपके इदारे बर्बाद हो गए। एडवर्ड्स कॉलेज देख लें, उसके अलावा बन्नू वगैरह विजिट करें, क्योंकि मैं पिशावर डायसिस में काम कर चुका हूँ। आप डीआई खान चले जाएं, इसी तरह आप क्वेटा चले जाएं, कराची चले जाएं, आप जिस जगह जाएंगे, जो भी इख्तिदार में आया, जलालपुर जट्टा चले जाएं, शलौक मिशन हॉस्पिटल एक बहुत बड़ा नाम था, आज वो खंडर बन चुका है, और आधे से ज्यादा जो जमीन है वो बिक चुकी है। और यही वजह है कि आपके पास जो इदारे थे उनको आपने इस्तेमाल नहीं किया लोगों की, अपनी कौम की तरक्की के लिए। और एक यहाँ पे मैं बात ये भी बताता चलूं कि जहां हमारे लोगों के पास वसाइल की कमी है, वहां पे ऐसे इदारों में आप अपने मसीही बच्चों को पढ़ा भी नहीं सकते। अगर आप एफसी यूनिवर्सिटी की बात करें, तो वहां पे एक आम शख्स जो किसी सैनिटरी वर्कर है, वो कैसे ये ख्याल कर सकता है कि वो अपने बच्चे को एफसी कॉलेज भिजवाए? वहां की फीसें इतनी होती हैं कि वो बंदा अगर अपने पूरे साल की तनख्वाह इकट्ठी करे तो फिर भी वो एक सेमेस्टर की फीस अदा नहीं कर सकता। तो चाहिए ये था कि जो हमारे पास वसाइल थे, हम उन्हीं वसाइल को अपनी कौम की तरक्की के लिए और इस मुल्क की बका के लिए इस्तेमाल करते। लेकिन ये एक हकीकत है जिसके ऊपर आपने बड़ा अच्छे तरीके से इस पहलू पे रोशनी डाली, और इसे हमें एक्सेप्ट करना पड़ेगा। अगर आज हम मसाइल से दो चार हैं, तो उसकी वजह यह भी है कि हमारी लीडरशिप जो है वो कौम के साथ वफादार नहीं रही, जो सो कॉल्ड लीडरशिप है। मैं रिलीजियस लीडरशिप की पहले बात करूंगा। नाज़रीन, बहुत सारी वाकयात हैं कि जब अगर आपके साथ कोई नाइंसाफ़ी हो रही है, या इसकी मिसाल एक, जब हमारे मसीही अदारे जो है हमसे छीन लिए गए, तो आगे उसका जो एक तालीमी प्रोसेस था रुक गया, नए को आगे लाया नहीं गया कि नए इंस्टीट्यूट आगे जारी किए जाएं। तो इससे जो है वो ये प्रोसेस रुके ना, बल्कि जारी रहे। लेकिन ऐसा मुमकिन ना हो सका, और जिसका कितना नुकसान हुआ कि एक लंबा पीरियड हमारी तरक्की जो है वो रुक गई। तो जो है हमें कभी चुप नहीं रहना चाहिए, या हमें आगे बढ़ने का, या जैसे खौफ ही हमें हर वक्त रहता है कि हमारे साथ 295 सी या बहुत सारी और मुश्किलात आएंगी। आप मेहनत करें और आगे बढ़े। ये तजर्बात कितने पहले भी एक वाकया हुआ कि डेनमार्क में हुआ, तो पाकिस्तान में मजहबी जमात ने झंडे को रौंद डाला जिस पे क्रॉस बना हुआ था। हमारी दिल आज़ारी तो की जाती है, लेकिन अपनी दिल आज़ारी कबूल नहीं की जाती। इस तरह के हमें हकूमती लेवल पे भी जितने हैं, या हमारे नुमाइंदे हैं, कि इस तरीके से आगे हमें बढ़ना है, ताकि जो है इस मामलात को, तब मामला जो बार बार यूरोपियन यूनियन और दो ममालक है कहते हैं कि पाकिस्तान में इंसानी हकूक, बल्कि मनाटिस के हकूक को पमाल किया जा रहा है, उसको बेहतर किया जाए। लेकिन लगता नहीं, कोई मामला कहीं भी हो जाए, चाहे यूरोप में हो जाए, चाहे अमेरिका, उसको मसीहों के साथ जोड़ दिया जाता है। और लोकल जो मसीही पाकिस्तान के हमेशा वफादार रहे हैं, उनको जो है ये मुश्किलात का शिकार हो जाते हैं, ज़ेर ताब आ जाते हैं। इसलिए मैं तमाम जितने भी देखने सुनने वाले जो बाद में भी सुनेंगे, तो हमें जो है अपने तमाम हालात को बेहतर करना चाहिए। तो मैं जितने भी यूरोप में रहने वाले हैं, इंग्लैंड में रहने वाले हैं, अमेरिका में रहने वाले हैं, उन सब को मैं यही कहूँगा कि खुदारा इससे ऐसे करें, प्रोग्राम करें
या इस तरह अपील करें हुकूमत पाकिस्तान के, खुदारा हम जहाँ भी हैं, चाहे हम ओवरसीज में हैं, चाहे हम कहाँ भी हैं, हम हमेशा से वफादार रहे हैं पाकिस्तान, और पाकिस्तान की इज्जत और नामूस के लिए काम करते रहे हैं। किसी भी कुर्बानी से हमने दरेग नहीं किया, तो फिर हमारे साथ ऐसी ज्यादती क्यों रवा रखा है जारी है। तो मैं इरफान जेम्स साहब आपसे गुजारिश करूंगा कि प्लीज़ आप अपना मैसेज आवाम को, मसीही आवाम को दीजिएगा कि वो क्या करना चाहिए इस मुश्किल से निकलने के लिए। जी जी, मैं आखिर में ये कहना चाहता हूँ कि सबसे पहले मसीही कौम को सियासी मुआशी इस्तेकाम के लिए एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठा होना होगा, और आज से एक नारा लगाना होगा। वो ये है कि अद्दी खाओ तो बच्चे पढ़ाओ। अपनी बच्चों को, अपनी कौम के बच्चों को, नौजवानों को, अपनी नस्ल को एजुकेट करें, और ना सिर्फ तालीम बल्कि उनको हुनर सिखाएं ताकि वो अच्छी जिंदगी गुजार सकें। और दूसरी बात, मैं अपने मुसलमान भाइयों से भी ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि जहां आप ये समझते हैं कि आपके अकायद, आपके ईमान की इज्जत होनी चाहिए, वहां फर्ज है कि आप भी दूसरों के अकायद की, दूसरों के ईमान की, दूसरों की मुकद्दसात की वैसी ही इज्जत करें। अगर एक मुआशरे में, क्योंकि एक मुआशरे में, एक कम्युनिटी में बहुत सारे मज़ाहिब, बहुत सारे लोग, बहुत सी सकाफतें इकट्ठी रहती हैं और इसी कम्युनिटी कहा जाता है। सो अगर हम चाहते हैं कि हम इस मुल्क को पुरअमन तरीके से जिंदगी गुजार कर और इस मुल्क की तरक्की में अपना किरदार अदा कर सकें, तो हमें मजहबी रवादारी के लिए वही करना पड़ेगा जो हम दूसरों से चाहते हैं। अगर ऐसा ना हुआ तो ये मुआशरा एक जंगल बन जाएगा, और इस जंगल में फिर आपको पता है कि लाकानूनियत होती है और हर इंसान हर लिहाज से गैर महफूज होता है। और मैं आपकी तवज्जुह से अपनी लीडरशिप को भी, जो सत्तू पी के सोई हुई है, ये गैरत दिलवाना चाहता हूं और दरख्वास्त करना चाहता हूं कि खुदा के लिए अपनी कौम के लिए कुछ कर लें। अपनी कौम के नाम पे आपने जितना खाना था, लूटना था, लूट लिया, लेकिन आज जरूरत है कि इन परसिक्यूशंस के से निकलने के लिए कौम के लिए आवाज उठाएं और कुछ करें, ताकि हम, हमारी आने वाली नस्लें अच्छी और बेहतरीन जिंदगी गुजार सकें। खुदावंद बड़ी बरकत दे आपको। जी, बहुत शुक्रिया आपका, बहुत खूबसूरत आपने बातें भी की। मैं जाते जाते एक बात ज़रूर कहूँगा, असल में लोगों की फीडबैक होती है, रोज़ कम्युनिकेशन होती है, घंटों घंटों कम्युनिकेशन होती है, उनको गिला है पाकिस्तान में रहने वालों को कि जो यूरोप में, इंग्लैंड में कहीं भी रह रहे हैं ओवरसीज में, वो सिर्फ बातें करते हैं, जो प्रैक्टिकल काम है वो नहीं करते। तो इसलिए मैं अपने ओवरसीज लोगों को ज़रूर कहूँगा कि वो पाकिस्तान के मसीही जो इस वक्त माशी तौर पर पिस गए हैं, उनकी अपनी भरपूर जो है उनकी इमदाद करके वहां से उनकी कष्ट पुर्सी से निकाले। जिस तरह से बनी इसराइल के लोग, यहूदी जहां भी हैं, वो जब भी मुश्किल आई है इसराइल में उन्होंने भरपूर मदद की है, और जहां कहीं भी गए हैं वो कभी भी इसराइल को नहीं भूले। तो जी अरफान साहब, कुछ आप कहना चाह रहे थे? जी मैं बस आखिर में छोटी सी बात कहना चाहता हूँ। बहुत सारे ओवरसीज पाकिस्तानी आप जैसे भाई अभी भी बहुत कुछ कर रहे हैं, और मैं आपका यहाँ पे मैं नाम लेना चाहूंगा, दिल से शुक्रगुजार हूँ वॉटसन गिल साहब का, इसी तरह एजाज इनायत साहब हैं, सरवर भट्टी साहब हैं, उनकी मिसेज हमारी बहन सिस्टर राहत, आप जैसे बहुत सारे हमारे मोअज़्ज़िज़ ओवरसीज पाकिस्तानी हैं जो बहुत कुछ कर रहे हैं, और हमारे लिए यही बहुत बहुत बड़ी आपकी खिदमत है। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। जी जी, बहुत शुक्रिया। नाजरीन, हमारे पास अवेयरनेस तो है, हम आगाही दे सकते हैं, ये तो हमारे पास है, जो मुद्दत से यही करते हैं और यही अपना फर्ज पूरा कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया। खुदा आप सबका हामी नासिर हो। टेक केयर, आप अपना ख्याल रखिए, कम्युनिटी जज्बे को भरपूर अपने अंदर पैदा कीजिए, और यही कम्युनिटी का जज्बा आपको एक दिन सरखरू करेगा और आपकी मुश्किलात को दूर करेगा। पाकिस्तान जिंदाबाद। और आप सबसे इजाजत आमीन। चाहते हैं। थैंक यू सो मच।